Assalamu alaikum. Welcome to Linguistics Paramount Academy. The study of language by Jarjul के book का ये second topic है. It answers to this question that how language originated. तो आज हम पढ़ेंगे the natural sound source. Let's get started. So what is the natural sound source? Natural sound source क्या है? It is based on the concept of natural sounds. माजी में जब इंसान अपने माहौल में किसी ऑब्जेक्ट्स को वॉइस प्रोड्यूस करते हुए सुनते तो वो आवाज़ वो कॉपी कर लेते और उसे लफ्ज़ बना लेते. ये नेचुरल साउंड सोर्स है. इससे रिलेटेड एक चीज़ जो है वो है द ह्यूमन ऑडिटरी सिस्टम, कि इंसान का जो सुनने की सलाहियत है वो किस काम आती है, स्पेसिफिकली रिलेटेड टू द नेचुरल साउंड सोर्स. Human auditory system starts functioning before birth at around 7 months. 7 महीने पहले, पैदाइश से 7 महीने पहले इंसान का जो सुनने की सलाहियत होती है वो काम करना शुरू कर देती है और वो आवाज़ों को आइडेंटिफाई कर सकती है और उससे सुनती है और दिमाग में जो है इंसानी बच्चा उसको स्टोर करता रहता है. इस तरह जब वो इस दुनिया में आता है तो वो मुख्तलिफ साउंड सुनता है अपने वहाँ मदर से, फादर से, आसपास के माहौल से, और उसी को वो कॉपी करता है जिसकी वजह से उसकी मदर टंग आगे डेवलप होती है. तो ये इस काम आता है. इट हेल्प्स अस टू मेक अ कनेक्शन बिटवीन अ साउंड एंड द थिंग प्रोड्यूसिंग दैट साउंड. ये हमारी मदद करता है कि हम एक किस्म का ताल्लुक बनाए वो साउंड जो हम सुनते हैं और वो चीज़ जो वो साउंड प्रोड्यूस कर रही है. दो चीज़ें, एक वो माहौल में वो ऑब्जेक्ट जो साउंड प्रोड्यूस कर रहा है और दूसरा उसका साउंड. तो दोनों में कनेक्शन जो क्रिएट करता है वो ह्यूमन ऑडिटरी सिस्टम है. उसके ज़रिए हम सुनते हैं और इसी तरह हम कनेक्शन बनाते हैं. तो जो बेसिक आइडिया है वो यही है कि प्रिमिटिव वर्ड्स डिराइव्ड फ्रॉम इमिटेशन ऑफ द नेचुरल साउंड्स. के पुराने ज़माने में क्या होता था कि नेचुरल ऑब्जेक्ट्स जो साउंड प्रोड्यूस करते थे उसको हमने कॉपी किया, इसी तरह हमारी स्पीच डेवलप हुई, इस तरह हमारी लैंग्वेज डेवलप हुई. तो ये बेसिक कॉन्सेप्ट है द नेचुरल साउंड सोर्स. जैसे कि पिछले स्लाइड में हमने पढ़ा कि माहौल में जो ऑब्जेक्ट्स हैं, परिंदे, जानवर जो भी थे माजी में, उससे हमने साउंड जो है वो कॉपी किए और उसी से लफ्ज़ बने और इसी तरह हमारी ओरिजिन ऑफ स्पीच आई. तो जिस पर्सन ने इस आइडिया को द बोव थ्योरी का नाम दिया और पोपो थ्योरी. वो थ्योरी जो है वो है ह्यूमन इमिटेशन ऑफ साउंड्स फ्रॉम ऑब्जेक्ट्स इन द इन्वायरमेंट. के इन्वायरमेंट में जो ऑब्जेक्ट्स साउंड प्रोड्यूस करते थे उसके साउंड जो है ह्यूमन ने इमिटेट की और इसी तरह हमारी स्पीच डेवलप हुई. पोपो थ्योरी जो है वो क्या है, वो है इंस्टिंक्टिव साउंड्स पीपल मेक इन इमोशनल सर्कमस्टांसेस. कि लोग जब जज्बाती हो, गुस्से की हालत में, खुशी की हालत में या दर्द की हालत में जो साउंड्स प्रोड्यूस करते हैं उसी से हमारी स्पीच डेवलप हुई. सो व्हाट इज बोव थ्योरी? जैसा कि टाइटल बता रहा है कि ये किसी साउंड के बारे में है, बोव थ्योरी. ठीक है. द बेसिक थीम इज दैट ऑब्जेक्ट्स इन द सराउंडिंग प्रोड्यूसिंग डिफरेंट साउंड्स. के ऑब्जेक्ट जो थे एनिमल्स, बर्ड्स, इस तरह, और तो वो जो थे साउंड प्रोड्यूस करते थे. ह्यूमन इमिटेशन ऑफ दो साउंड्स, ह्यूमन उसे कॉपी करते थे. इमिटेशन मीन्स कॉपी करना, तो साउंड्स को इमिटेट करते थे. सो ह्यूमन मेड अ कनेक्शन बिटवीन दोज ऑब्जेक्ट्स एंड साउंड्स दे वुड प्रोड्यूस. कि वो ऑब्जेक्ट्स और वो जो साउंड प्रोड्यूस करते थे इनके दरमियान कनेक्शन बनाते थे. कनेक्शन क्या मतलब है कि वो साउंड कॉपी करते थे और उसको वही मीनिंग देते थे जो साउंड वो चीज़ प्रोड्यूस करते थे. मिसाल ले लेते हैं. फॉर इंस्टेंस, इन इंग्लिश वी हैव कुकू, स्प्लैश, बैंग, बूम, रैटल एंड बर्ड्स. द लास्ट वन इज हिस. अब कुकू एक बर्ड है जो कि बिल्कुल यही साउंड प्रोड्यूस करती है. तो देखो हमने लफ्ज़ बना लिया, साउंड भी वही है, मीनिंग भी वही है. अगर वो बर्ड ये कहीं पे हम ये आवाज़ सुने तो हम इससे मीनिंग लेंगे कि फिलाना जो स्पेसिफिक एक बर्ड है. इस तरह स्प्लैश किसे कहते हैं, अगर आप डिक्शनरी में ये वर्ड्स आप सर्च करो तो हूबहू यही मीनिंग आपको मिलेंगे.
سپلیش کیا ہے؟ اگر آپ پانی کو ایسے زور سے پھینکتے ہو تو اس سے سپلیش کی آواز آتی ہے. تو وہ ساؤنڈ ہم نے کاپی کیا, اسے لفظ بنایا اور میننگ بھی وہی ہے. سپلیش کہتے ہیں پانی کا گرنا زور سے, جب آپ کسی کو ایسے مارتے ہو پانی. بینگ اس طرح کوئی چیز گر جائے یا وہ بینگ کی آواز دیتی ہے, ٹھیک ہے, اور اس سے ہم نے ساؤنڈ سے ہم نے ورڈ بنایا, ورڈ کی میننگ بھی وہی ہوتی ہے. فار ایگزامپل دروازہ زور سے بند کرتے ہوئے بینگ کی آواز آتی ہے. اس طرح بوم, ٹھیک ہے, بم ہو گیا, کوئی چیز اچانک ایسے بم کی طرح پھٹ جائے تو اسے بوم کی آواز آتی ہے. تو دیکھو وہ ساؤنڈ وہی پروڈیوس کرا ہے وہ آبجیکٹ, اسی سے ہم نے ورڈ بنایا, ورڈ کی میننگ بھی وہی ہوتی ہے. اگر بوم کی آواز آئے تو ہم کہتے ہیں کوئی خدا نخواستہ بم پھٹ گیا, اور اس طرح کوئی چیز. تو ریٹل بھی کوئی چیز ایسی چیز ہو جو کہ آواز پروڈیوس کرے, مثال کے طور پر نیوز پیپر ہو, اور آپ یا چائے کے پیالہ ہو وہ تالی کے ساتھ ایسے رگڑ کے آواز پروڈیوس کر رہا ہو, تو میننگ بھی وہی دیتی ہے. بس مکھی, شہد کی مکھی جو ہوتی ہے یہی آواز جاتے ہوئے پروڈیوس کرتی ہے, اور اسی طرح جو ہے اسے ہم نے ورڈ بنایا, اور بس کا مطلب یہ ہے کہ وہ شہد کی مکھی گزر گئی. ہس سانپ کی آواز ہے, اگر ہس کی آواز ہمیں سنائی دے تو ہم ڈائریکٹ کہتے ہیں کہ سانپ ہے. تو اسی طرح ساؤنڈ کو کاپی کرنا, اس سے لفظ بنانا, اس لفظ کو وہی میننگ دینا جو اس ساؤنڈ کی. انوموٹوپیا کسے کہتے ہیں؟ انوموٹوپیا کہتے ہیں words that sound similar to the noises they make. مثال کے طور پر کوئی لفظ ہے اور اس کی نوائز بھی بالکل اسی طرح ہے. جیسے میں نے پچھلے سلائیڈ میں مثال دی, سپلیش ہو گیا. سپلیش ایک لفظ ہے اور وہ وہی وائس کی طرف اشارہ کرتا ہے جب پانی آپ زمین پہ پھینکتے ہو. اس طرح بینگ ہو گیا, ٹھیک ہے, بوم ہو گیا. تو یہ سارا انوموٹوپک ورڈز ہے. لیکن اس تھیوری پہ آبجیکشنز کیا ہے؟ وہ یہی کہ دیر آر جسٹ سیٹ آف ورڈز. اس طرح انوموٹوپک ورڈ جو ہے کسی زبان میں وہ کچھ ہی الفاظ ہوتے ہیں. اب کچھ الفاظ تو پوری زبان نہیں بن سکتی, تو یہ ایک آبجیکشن آیا. دوسرا یہ کہ لینگویج از اے کمپلیکس کمبینیشن آف انلیمیٹڈ ورڈز. زبان میں تو لامحدود الفاظ ہوتے ہیں, تو لامحدود الفاظ اگر ہوتے ہیں تو انوموٹوپک ورڈز تو جسٹ فیو ہے, تو یہ زبان نہیں ہو سکتی, اور اس طرح زبان کی اوریجن نہیں ہو سکتی. اس طرح what about soundless things such as low branch اور abstract things such as honesty. اب low branch کوئی شاخ ہو, وہ لو ہو, ٹھیک ہے, اس کو تو وہی وہ نہیں دے سکتے لفظ, نہ تو وہ کوئی ساؤنڈ پروڈیوس کر رہا ہے. اس طرح اگر ہم ایبسٹریکٹ تھنگس کی بات کریں, وہ چیزیں جو نظر نہ آتی ہو, آنیسٹی ہوگی, ٹروتھ ہوگی, بریوری ہو گئی, وہ تو کوئی ساؤنڈ نہیں پروڈیوس کر رہے. تو لینگویج میں لا تعداد الفاظ ہوتے ہیں جو کہ ساؤنڈ پروڈیوس نہیں کرتے, ٹھیک ہے. تو یہ بھی ایک آبجیکشن تھا. اسی طرح سو لینگویج از ناٹ جسٹ سیٹ آف ورڈز یوزڈ ایز نیمز فار تھنگس. زبان صرف الفاظوں کا مجموعہ نہیں ہے, کچھ الفاظوں کا مجموعہ جو کہ وہ وہی نام دے ان چیزوں کو بھی جو چیز ساؤنڈ پروڈیوس کر رہی ہے. تو یہ کچھ آبجیکشنز ہے بہت تھیوری پہ, اور یہ تھوڑا بہت ہم اشارہ دیتی ہے کہ ہاؤ لینگویج اوریجنیٹڈ. اور آل یہ کانسیپٹ ہمیں نہیں سمجھا پاتی. بہت تھیوری سے ریلیٹڈ جو سیکنڈ تھیوری ہے وہ ہوپو تھیوری ہے. The basic concept is that speech developed from instinctive sounds people make in emotional circumstances. کہ لوگ جو جذباتی وقت میں جو ساؤنڈ پروڈیوس کرتے ہیں اسی سے ہمارے الفاظ بنے, اسی سے ہماری اسپیچ ڈیولپ ہوئی, اسی سے زبان آئی. تو یہ تھیوری یہی کہتی ہے. Original sounds of language came from natural cries of emotions such as pain, anger اور joy. کہ ہماری زبان کی جو اوریجنل ساؤنڈز ہیں وہ کہاں سے آئے؟ وہ ہمارے ایموشن سے آئے, جیسے کہ درد ہو گیا, غصہ ہو گیا, جوائے ہو گیا. فار انسٹنس ساؤنڈز لائک اوچ. اوچ جو ہے ہوتا ہے یہ بندہ تب پروڈیوس کرتا ہے جب اسے اچانک درد محسوس ہو. تو یہ کہتے ہیں یہ اوریجنل ساؤنڈز آف لینگویج ہے. ادر انٹرجیکشنز جو ہے وہ واو یک, ٹھیک ہے, یہ سارے کے سارے انٹرجیکشنز جو ہے وہ کہتے ہیں کہ یہ اوریجنل ساؤنڈز آف لینگویج ہے, اسی سے ہماری اسپیچ ڈیولپ. آبجیکشنز کیا ہے پوپو تھیوری پہ؟ فرسٹ,
Och and other interjections are produced with sudden intake of breath. کہ اوچ اور باقی انٹرجیکشن پچھلے سلائڈ میں جو ہم نے پڑھے وہ تب ہم پروڈیوس کرتے ہیں جب ہم اچانک ایئر سٹریم اندر لنگس کی طرف لے جائیں. جبکہ while we produce spoken language as we breathe out, جیسے میں بول رہا ہوں نا یہ اسپوکن لینگویج ہے, تب میں ایئر سٹریم اپنے لنگس سے باہر کی طرف نکال رہا ہوں. تو یہ بالکل کنٹراڈکشن ہے, اپوزٹ ہے. تو یہ لینگویج اوریجن کا ذریعہ نہیں ہو سکتی, کیونکہ یہ ہم ایئر سٹریم اندر کی طرف لے جاتے ہیں جب ہم یہ پین ہو, اینگر ہو یا جوائے کے الفاظ نکالتے ہیں, حالانکہ لینگویج جو ہے وہ ایئر سٹریم اس کی اندر سے باہر کی طرف آتی ہے. تو یہ بھی آبجیکشن تھا. Moreover, expressive noises people make are sounds that are not used in speech production. یہ جو انٹرجیکشنز ہے ہماری اسپیچ میں تو بہت سے الفاظ آتے ہیں, بہت سے کچھ آتے ہیں, بہت سے کمبینیشن آف ورڈس کی, یہ تو بس کچھ ہی الفاظ ہے انٹرجیکشنز. ہمارے باقی پارٹ آف اسپیچ آتے ہیں, تو یہ بھی لینگویج کی اوریجن کا ذریعہ نہیں ہو سکتی. بہرحال تھوڑا بہت کانسیپٹ یا ہمیں کچھ بتاتے اس بارے میں کہ ہاؤ لینگویج اوریجنیٹڈ.